Assalamu alaikum dear students of class 8th. Social and Political Life class 8th इसका चैप्टर नंबर 2 आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसका नाम है अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म। प्यारे बच्चों, आज हमें सेक्युलरिज्म के बारे में जानना है। सेक्युलरिज्म जो है ये एक नज़रिया है, एक ख्याल है, एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। इसके बारे में हमें आज जानकारी हासिल करनी है कि सेक्युलरिज्म किसको कहते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, दुनिया में रहने वाले जो भी लोग हैं उनका अपना अपना मज़हब होता है। दुनिया में 4 बड़े मज़ाहिब हैं, जैसे हिंदुइज़्म है, इस्लाम है, क्रिश्चियनिटी है, बुद्धिज़्म है। ये बड़े मज़ाहिब हैं दुनिया के। तो दुनिया में रहने वाले लोग, इनका अलग अलग मज़हब होता है, ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका होता है, और ये क्या मानते हैं कि इंसान को किसने पैदा किया है, इंसान को किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, और किसी ऐसी ताकत, ऐसी हस्ती की इबादत किस तरीके से करनी चाहिए और किस तरीके से उसको मानना चाहिए, उसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के लोग जो हैं उनके अलग अलग मज़ाहिब हैं दुनिया में। अपने अपने तरीके से हर कोई अपने अपने मज़हब को मानता है। जैसे मुस्लिम्स जो हैं उनका मज़हब जो है वो इस्लाम है। वो उनका नज़रिया ये है कि इस दुनिया को, सारी दुनिया को एक ही परवरदिगार ने, एक ही अल्लाह ने पैदा किया है, और हमें उसी एक ही अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, और उसके सिवा किसी के सामने झुकना नहीं है, किसी की पूजा पाठ नहीं करनी है, किसी की परस्तिश नहीं करनी है, किसी की इबादत नहीं करनी है। और वो अल्लाह हमेशा से मौजूद था और हमेशा मौजूद रहेगा, और एक अल्लाह ही वो है जिसने हमें पैदा किया है, जिसने पूरी कायनात को पैदा किया है, जिसने ज़मीन और आसमान पैदा किए हैं, जिसने सूरज, चाँद, सितारे, सयारे, ये जो कुछ भी कायनात के अंदर मौजूद है वो उसी अल्लाह ने पैदा किए हैं। और हम सब दुनिया में जो भी लोग हैं, हम एक ही आदम की औलाद हैं और अम्मा हवा की औलाद हैं हम। इसलिए हम सब उस एतबार से खूनी तौर पर हम सब आपस में भाई भाई हैं, बहन भाई हैं। हमारा कोई आपस में ऐसा अलग से कोई सिस्टम नहीं है जिसमें हम कुछ लोगों को एक नज़र से देखें, कुछ लोगों को दूसरी नज़र से देखें। इसलिए अल्लाह ने हमें जो कुरान पाक में भी बताया है कि मैंने आपको एक आदम से पैदा किया है और हवा से, फिर उसके बाद उनसे बहुत सारे मर्दों को और बहुत सारे औरतों को पैदा किया, फिर आगे दुनिया बढ़ती गई। तो इसी तरह मुसलमान जो हैं वो ये मानते हैं कि हम सब एक ही माँ बाप की औलाद हैं और एक अल्लाह के बंदे हैं, और उसी अल्लाह ने इस सारी कायनात को पैदा किया है। हमें उसी की इबादत करनी चाहिए, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना चाहिए, और वो अल्लाह अकेला ही है। वो बेनियाज है, ना वो किसी से पैदा हुआ है, ना उससे कोई पैदा हुआ है, ना उस जैसा कोई है दुनिया में, ना वो किसी जैसा है, और वो अकेला ही काफ़ी है। इस बात पर मुसलमानों का ईमान है। और वो ये मानते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम के आखिरी पैगंबर हैं, आखिरी नबी हैं। तो उन पर अल्लाह ने फरिश्ते जिब्रील के ज़रिए से किताब भेजी, कुरान, वो आखिरी किताब भेजी है अल्लाह ने, और उसी में जो अल्लाह ताला ने आर्डर्स दिए हैं, खुदा ने अहकामात दिए हैं ज़िंदगी गुजारने के, उन्हीं अहकामात पर मुसलमान लोग जो हैं वो ज़िंदगी गुजारते हैं। इसी तरह हिंदुइज़्म है। हिंदुइज़्म में आइडल वर्शिप है। हिंदुइज़्म में एक से ज़्यादा खुदाओं को माना जाता है। तो उनका अपना बिलीफ है, मुसलमानों का अपना अलग बिलीफ है। तो इसी तरह क्रिश्चियन लोग जो हैं वो जीसस को मानते हैं लॉर्ड। उनका ये कंसेप्ट है कि जीसस जो है गॉड का जो गॉड है, गॉड का सन है जीसस। ये उनका कंसेप्ट है, वो इस तरीके से क्रिश्चियन लोग मानते हैं।
تو اسی طرح جیوز جو ہیں وہ بھی ون گاڈ مانتے ہیں، ایک ہی خدا کو مانتے ہیں، اور پیغمبروں کو بھی مانتے ہیں، لیکن وہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھی وہ اللہ کا پیغمبر نہیں مانتے ہیں، اور وہ اولڈ ٹیسٹامنٹ مانتے ہیں، یعنی بائبل جو ہے اس میں دو پارٹ ہے، ایک اولڈ ٹیسٹامنٹ ہے اور نیو ٹیسٹامنٹ ہے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ جو ہے وہ حضرت موسیٰ پر نازل ہوئی ہے، اور نیو ٹیسٹامنٹ حضرت عیسیٰ پر نازل ہوئی ہے، اور جو جوز ہیں وہ نیو ٹیسٹامنٹ کو نہیں مانتے ہیں، وہ اولڈ ٹیسٹامنٹ کو مانتے ہیں۔ تو ان کا اپنے طریقے سے یہ ریلیجس بلیف ہے، وہ بھی ایک ہی خدا کو مانتے ہیں، خدا کے پیغمبروں کو بھی مانتے ہیں سوائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور سوائے حضرت عیسیٰ کے۔ اگر وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانیں گے تو پھر وہ مسلم ہو جائیں گے سارے لوگ۔ تو اسی طرح ہندوازم، جوڈائزم، کرسچینٹی، اسلام، بدھزم، یہ بڑے بڑے میجر ریلیجنز ہیں ورلڈ کے۔ دنیا کے لوگوں کے الگ الگ ریلیجس بلیفس ہوتے ہیں، ان بلیفس کی بنیاد پہ اگر کہیں پہ ڈسکرمنیشن ہوتی ہے، فار ایگزامپل اگر آپ امریکہ میں ہوں گے تو امریکہ میں زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کرسچن ہیں، کرسچن رہتے ہیں وہاں پر۔ اگر آپ انڈیا سے بلانگ کرتے ہو اور آپ ہندو ہو تو وہاں پر اگر آپ کے ساتھ ڈسکرمنیشن اس بیس پر کی جائے گی کہ آپ ہندو ہیں، آپ کو وہاں پر رینٹ پر روم نہیں ملے گا، آپ کو وہاں پر عبادت کرنے کی اجازت نہیں ملے گی، آپ کو وہاں ڈفرینٹ مشکلات ہوں گے، وہاں پر مختلف قسم کے مشکلات ہوں گے وہاں پر، اس بنیاد پر کہ آپ ہندو ہیں، یا اس بنیاد پر کہ آپ مسلم ہیں، اس کو ہم ڈسکرمنیشن کہتے ہیں، یعنی اس کو کہتے ہیں تفاوت، مذہب کی بنیاد پر، ریلیجن کی بنیاد پر کسی کو کم یا کسی کو زیادہ ماننا، یہ پھر ڈسکرمنیشن ہو جائے گی وہاں پر۔ تو جب کبھی بھی کسی سٹیٹ کا یعنی کسی کنٹری کا لا جو ہے وہ ریلیجن کے مطابق ہو جاتا ہے، یعنی ریلیجس فنڈامنٹلزم اگر وہاں پہ ہو جاتی ہے، تو ریلیجن کا لا اگر وہاں پہ چلتا ہے تو وہاں پر جو ادر دین دیٹ ریلیجن جو بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو زندگی گزارنے میں دشواریاں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ طرح طرح کی ڈسکرمنیشن ہوتی ہے آن دا بیسس آف ریلیجن۔ حالانکہ ہونی تو نہیں چاہیے، کیونکہ اچھائی کی تعلیم تو ہمیں سب مذہب دیتے ہیں، لیکن آن دا بیسس آف ریلیجن ڈسکرمنیشن ہوتی ہے جب سٹیٹ کا جو لا ہے وہ ریلیجن کے مطابق ہوا، کسی پرٹیکولر ریلیجن کے مطابق، تو ادر دین دیٹ ریلیجن جو بھی لوگ ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ ڈسکرمنیشن ہوتی ہے۔ اب آپ لوگ اس ڈسکرمنیشن کو ختم کرنے کے لیے کیا کرو گے؟ اگر آپ یہ کہو گے کہ جب امریکہ کے کرسچن یہاں آئیں گے تو ہم ہندوستان میں ان کو اسی طرح سے ٹریٹ کریں گے، ان کو بھی جگہ نہیں دیں گے اور ان کو یہاں سے نکال دیں گے، ان کو یہاں رہنے نہیں دیں گے، تو اس کو ریٹیلیشن کہتے ہیں۔ تو ریٹیلیشن اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ ڈیموکریٹک طریقے سے رائٹس کے لیے، ایکول رائٹس کے لیے ہم لڑائی لڑیں گے ہر جگہ، کہ سارے ممبرس آف ریلیجن جو ہیں ان کی ریسپیکٹ کی جائے، ان کو برابر کے حقوق دیے جائیں، ان کو اپنے طریقے سے عبادت کرنے کا حق دیا جائے، اور سب کو برابر کے حقوق دیے جائیں قانون کی نظر میں۔ تو جہاں پہ ایسا سسٹم آف گورنمنٹ ہوگا، جہاں پہ ایسا قانون ہوگا کہ سب ریلیجنز کو یکساں ٹریٹ کیا جائے گا، اس طریقہ کار کو ہم سیکولرزم کہتے ہیں۔ تو آج کے لیے آپ اتنا یاد رکھیں کہ سیکولرزم وہ نظریہ ہے کہ جو کہ تمام مذہب کے لوگوں کو اپنے اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کی اجازت دیتا ہو، کوئی ڈسکرمنیشن نہ کرتا ہو، تو اس نظریے کو ہم سیکولرزم کہتے ہیں۔ تو انڈیا ہمارا جو ہے یہ بھی ایک سیکولر سٹیٹ ہے، یہاں پر اپنے اپنے مذہب پر عمل کرنے کی تمام لوگوں کو اجازت ہے، اور سٹیٹ کا جو لا ہے وہ کسی پرٹیکولر ریلیجن پر مبنی نہیں ہے، بلکہ یہاں باضابطہ ایک کانسٹیٹیوشن بنایا گیا ہے، اس کانسٹیٹیوشن کے تحت لوگ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تو ہمارا کوئی سٹیٹ ریلیجن نہیں ہے یہاں پہ انڈیا میں، یہاں پہ جو ہے انڈیا از اے سیکولر سٹیٹ، اور وی کین سے انڈیا از اے سیکولر کنٹری۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ میرے آج کے اس ویڈیو لیکچر سے سیکولرزم کے بارے میں کچھ جانکاری حاصل کر پائے ہوں گے۔ تو آئندہ انشاءاللہ میں پھر سے اس ٹاپک پہ مزید آپ کو سیکولرزم کی
باقی جو معاملات ہیں سیکولرزم کے، وہ آپ کو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ کو اس کے بارے میں جانکاری دوں گا۔ خدا حافظ۔